आदाब नाजरीन, आपके महबूब प्रोग्राम आदाब डॉक्टर में आपका इस्तकबाल। आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन हाजिर खिदमत। वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रोमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, अदीम नज़ीर, बेमिसाल शायर, हाज़िक़ तबीब, हकीम और अपनी खूबसूरत और महकती हुई शायरी के साथ आप सबकी समातों में महकने के लिए मुंतज़िर है उनकी खूबसूरत सी शायरी। स्टूडियो में रौनक अफरोज़ हैं, तो आइए उनका इस्तकबाल करते हैं तमाम नाजरीन की तरफ से और हमारी पूरी टीम की जानिब से। आपका वालेहाना इस्तकबाल हकीम साहब, खुशामदीद। सलामत रहें, शुक्रिया। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे ले चलते हैं। एक छोटा सा किस्सा आपके गोश गुजार करते हैं और फिर इंशाअल्लाह हकीम साहब का खूबसूरत सा कलाम, ताज़ा बताज़ा गज़ल। एक अल्लाह वाले से एक शख्स ने अपने मुक़द्दर की शिकायत की और कहा कि मैं जो भी काम करता हूँ उल्टा, जो भी काम करता हूँ उल्टा, मेरा तो कोई काम सीधा होता ही नहीं है। तो उन बुज़ुर्ग ने कहा, मोहर देखी है? उसने कहा देखी है। पूछा कि उस पर हरूफ कैसे लिखे होते हैं? कहा उस पर सब कुछ उल्टा लिखा होता है। फिर पूछा सीधे कैसे होते हैं? तो उस शख्स ने कहा कि जब मोहर कागज़ पर लगती है तो ये हरूफ सीधे हो जाते हैं, इबारत सीधी हो जाती है। कहा बिल्कुल इसी तरह, बिल्कुल इसी तरह जब मोहर अपना माथा कागज़ पर टेकती है तो हरूफ सीधे हो जाते हैं, इबारत सीधी हो जाती है। इसी तरह तू भी वज़ू कर, मस्जिद जा और अल्लाह के हुजूर अपना माथा टेक, तेरे भी उल्टे काम सीधे हो जाएंगे। तो नाज़रीन, जहाँ कोई काम नहीं सीधा होता है या जहाँ इंसान का बस नहीं चलता है, कोई हरबा कारगर साबित नहीं होता है, कोई मदद कहीं से नहीं मिलती है, कोई रास्ता नहीं सुझाई देता है, वहाँ सिर्फ़ एक दर है, एक दरवाज़ा है जो हमेशा खुला रहता है और जहाँ गिड़गिड़ाने से, रोने से, तड़पने से, अपना माथा रगड़ने से मिलता है वो सब कुछ मिलता है जो दिल में होता है, मिलता है वो सब कुछ जो ज़ुबान पे होता है, वो सब कुछ मिलता है जिसकी एक तमन्ना, एक आरज़ू इंसान को होती है। लेकिन बुनियादी चीज़ है तड़प, खुलूस, लगन और ख़ुद को अल्लाह के सामने सुपुर्द कर देने का जज्बा और उसके बाद बारगाह इलाही में ये कहना कि मेरे रब तेरी रज़ा में राज़ी हूँ, जो तेरी रज़ा वो मेरी रज़ा, तेरे फ़ैसले पर सरे तस्लीम खम किया है, तू जिस हाल में रखे वो हाल अच्छा है, तू जिस तरह से रखे मैं उस पर खुश हूँ। फिर देखिए कि आपके बिगड़े काम कैसे बनते हैं। तो आइए चलते हैं हकीम साहब के पास। एक वसी तजुर्बा है उनको इस मैदान में, दुआ मांगने का फ़न भी आता है, अपनी मनवाने का हुनर भी आता है, हमारे लिए मांगने का हौसला और जज्बा भी अल्लाह ताला ने दिया है, शायराना हुनर भी है, अल्फाज का इंतखाब और सलीक़े के साथ चुनाव भी है। अल्फाज हैं कि मोती की मानिंद हैं, जिस लफ्ज़ को चाहा जहाँ चाहा नगीने की मानिंद जड़ के रख दिया। शेर हो, अदब हो, हिकमत हो, क्या कहें हकीम साहब, किस नाम से पुकारें और किस हुनर के हवाले से आपको दावत दें? तुम्हारे नाम से मशहूर होते आते हैं दीवाने, तुम्हारे नाम से मशहूर हो जाते हैं दीवाने, ये अपने होश में होते तो पहचाने कहाँ जाते। वाह वाह, क्या बात है हकीम साहब। अल्लाह की मदद, मतला गज़ल का इरशाद। तलखिए गर्दिशे अय्याम से नूर आएगा, तलखिए गर्दिशे अय्याम से नूर आएगा, आज महफिल में मेरे जाम से नूर आएगा। वाह सुभान अल्लाह। आज महफिल में मेरे जाम से नूर आएगा, तलखिए गर्दिशे अय्याम से नूर आएगा। और चेहरे इन शेखो ब्राह्मण के न फक पड़ जाएं, वाह, चेहरे इन शेखो ब्राह्मण के न फक पड़ जाएं, वाह वाह, आज सुनते हैं कि असनाम से नूर आएगा। क्या कह रहे, सुभान अल्लाह, मार्के का शेर। आज सुनते हैं कि असनाम से नूर आएगा। और शेर देखें कि कामयाबी पे सवालात उठेंगे सबकी, कामयाबी पे सवालात उठेंगे सबकी, जब मेरी हसरत नाकाम से नूर आएगा। वाह वाह, जब मेरी हसरत नाकाम से नूर आएगा, कामयाबी पे सवालात उठेंगे सबकी, जब मेरी हसरत नाकाम से नूर आएगा। जिस हवेली की है ताज़ीम हमारे दिल में, जिस हवेली की है ताज़ीम हमारे दिल में, आज की रात उसी बाम से नूर आएगा। सुभान अल्लाह। जिस हवेली की है ताज़ीम
ہمارے دل میں آج کی رات اسی بام سے نور آئے گا. اور مکتے کا شعر ہے: طور بازار میں بکنے کی ہے نوبت اب تو. طور بازار میں بکنے کی ہے نوبت اب تو. بک گیا میں تو میرے دام سے نور آئے گا. سبحان اللہ. بک گیا میں تو میرے دام سے نور آئے گا. حضرت یوسف کا واقعہ آ گیا تھا ذہن میں تو یہ شعر ہو گیا. بہت خوبصورت ہے. طور بازار میں بکنے کی ہے نوبت اب تو. بک گیا میں تو میرے دام سے نور آئے گا. بانو صاحبہ استقبال آپ کا. بانو صاحب السلام علیکم حکیم صاحب. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. حکیم صاحب میرے کو چہرے پہ دھبے رہنے کی وجہ سے آپ سے میں پوچھی تو آپ میرے کو نہیں. ملٹی وٹامن کی گولی بولے تھے حکیم صاحب, میں منگا کے کھائے تو وہ گولی سے میرے کو خرچ ہو رہا. تو ذرا آپ میرے کو گولی کا نام بولیے. جب میں سو کے اٹھتی ہوں حکیم صاحب تو ایک سائڈ میں میرے کو بہت زیادہ درد ہوتا. ایسا کیوں ہوتا؟ کہاں پر؟ کمر کے پاس ہوتا. ٹھیک ہے. ہاں یہ درد انہوں نے کہا فائدہ ہو رہا ہے ان کو. جی جی. لیکن آپ نے جو وٹامن کی گولی دی ہے اس کی وجہ سے قبضیت کا نام کوئی بتایا تھا یا وٹامن کی گولی لینے کا مشورہ دیا تھا؟ ہاں بہت سارے نام ہوتے ہیں. کیلشیم ملٹی وٹامنس کی گولیاں ایک ساتھ آتی ہیں. بھری پڑی ہیں دکانیں ملٹی وٹامنس کی دواؤں سے. آپ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے بھی لے سکتے ہیں. اور یہ درد کمر میں جو شروع ہوا ہے یہ تقریباً دنیا میں سب کو ہوتا ہے اور اس کا وقت پر علاج ہی بہتر ہے. اب خواتین کرتی کیا ہیں کہ درد ہوا اور درد کا پوری گولی کا پتہ وہاں کے رکھ لیا. جب درد ہوا ایک کھا لی. نہ شوہر سے کہا نہ ساس سے کہا. شوہر آیا تھکا ہارا تو اسے کیا کہیں کہ میرے سر میں درد ہے. وہ گولی کھا کے ضرورت پوری کر لیتی ہیں. یہ غلط طریقہ ہے. آپ ڈاکٹر سے تو شیئر کریں, اپنے خاوند سے تو شیئر کریں. اور یہ درد اتنا بڑھتا ہے جب یہ گولیاں اثر کرنا بند کرتی ہیں تو پھر اس کی تشخیص کرائی جاتی ہے تو معلوم ہوا سلپ ڈسک ہو گیا. ڈسک میں تو ہلکی سی جنبش آ گئی اور یہ جنبش کبھی سائٹیکا بن جاتی ہے. یہ سائٹیکا بننے پر یہ ٹانگوں میں آنے لگتا ہے درد. تو ابھی علاج کریں اور ویسٹرن ٹوائلٹ کرسی والا شوچالے استعمال کیا کریں اور گوند سیاہ خرید لیں اور آدھا گرام صبح ناشتے کے بعد پانی یا دودھ سے لیں اور آدھا گرام شام کو کھانے کے بعد. یہ آپ کے تمام جوڑوں اور نسوں کی ریپیئر کا کام کرتا ہے. اور میرے تجربے میں اتنی اچھی دوا یا را مٹیریل ہے یہ آج تک نہیں آئی جتنی یہ اچھی را مٹیریل ہے. آدھا گرام کھانا ہوتا ہے. شرط یہ ہے کہ اصلی ہو. نقلی بے حساب لوگ بیچ رہے ہیں. لوگ فون پر آپ سے بات کرتے ہیں, کہیں میرے نام سے کرنے لگتے ہیں, میں ان کا بھائی بول رہا ہوں, اور بہت فراڈ بھی چل رہے ہیں. آپ صحیح دوا لیجئے اور استعمال کریے, اللہ ضرور فائدہ دے گا انشاءاللہ. سدھا جی استقبال ہے آپ کا. آپ دونوں کو ہمارا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہماری بیٹی چمیلی کا پھول جانتی ہو, جیسا تمہارا نام ہے اسی طرح سے تم اپنے قصوں سے اپنی باتوں سے چمن پہ مہک پھیلاتی ہو. کیا بات ہے سدھا جی, بہت شکریہ. ذرا نواز کئی بار دیکھتی ہوں آپ کی آنکھیں نم ہوتی ہیں اور اگلے ہی پل مسکرا کر بات کرنے لگتی ہیں. کوئی مینا کماری سے کم تھوڑی ہیں آپ. بہت بڑی بات ہے. خدا کرے آپ کی ساری مشکلات آسان کر دے. جو چاہیے آپ کو سب کچھ ملے.
आमीन। आप हमेशा खुश रहे, सलामत रहे। हमारे ऐसे जज्बात आपका तो कहना ही क्या है, आप किसी दिलीप पे और से कम थोड़ी हैं। जानते हैं जार जार रोते हैं और आप भी का यही हाल है, अगले ही पल मुस्कुरा कर बात करने लग जाते हैं। क्या दिलीप साहिब के इतने फैन नहीं होंगे माशाल्लाह जितने आपके हैं, चारों तरफ छाए हुए हो आप। माशाअल्लाह। और कोई देखता है तो कहता है हकीम साहब के नुस्खे जो है ना, जो काम करते हैं किसी के नहीं। आप दोनों की गुफ्तगू ऐसी होती है कि हम खो जाते हैं, पता ही नहीं चलता घंटा कब गुजर गया। दिल करता अच्छा वक्त हो गया, शो खत्म हो गया, तो भी मायूसी सी छा जाती है, बेचैनी सी होती है, लगता है कुछ खो गया। पता नहीं आपकी गजलें पढ़ना, आपसे बात करना जिंदगी का मकसद बन गई है। ठीक है ये गलत नहीं जानते, वैसे तो मुझे 5 साल हो गए आपसे जुड़े हुए, लेकिन कई बार कसक सी होती है। फिर सोचती हूँ शायद जो मिला है उसी में सब्र करना ठीक है, ये अल्लाह की मर्जी है। सलामत रहें आप, रोज दुआ करती हूँ खुदा अगर मैंने कोई अच्छा कर्म किया है तो मेरी उम्र आपको लग जाए। मैं तो बहुत जी ली, दुनिया को आपकी बहुत जरूरत है, बहुत जरूरत है। मोहब्बत की महराज है ये, अकीदत की महराज है हकीम साहब। वाकई बहुत खुशकिस्मती है कि आप जैसे मोहब्बत करने वाले कॉलर्स हमारे इस प्रोग्राम में जुड़े हुए हैं। बहुत शुक्रिया सुधा जी। हकीम साहब तो शायद शिद्दत जज्बात से मगलूब हो गए, कुछ कह नहीं पा रहे, लेकिन मेरी आंखें भीगने लगी हैं कि ये अकीदत की इंतहा है। नहीं, हमारा प्रोग्राम दरअसल ऐसा ही है कि चाहे हमारी एंकर हो, ज़रा सी जज्बाती हो जाती हैं तो आंसू बहने लगते हैं, चाहे नज़र आए ना आए कैमरे को, लेकिन नमदीदा होते हैं। यही हाल हमारा है कि आपने बहुत गहराई से देखा इन 5 सालों में कि मैं भी कुछ कम नहीं हूँ रोने रुलाने में, और आप कहाँ हमसे मुख्तलिफ हैं, आप भी तो हम जैसी हैं, और ये जितने हमारे व्यूवर्स हैं। वैसे ये हमारा प्रोग्राम ही जज्बाती है, और ये अदाकार और ये फ़नकार और ये किरदार, ये फिल्म वाले तो आपके इस जज्बे के सामने बहुत मामूली हैं। किसी अदाकार के लिए कोई व्यूवर्स ऐसे नहीं रोते जैसे आप रोती हैं। किसी फ़नकार के लिए आदमी घंटों इंतज़ार नहीं करता, वो इतनी मेहनत करता है फ़नकार, एक फिल्म बनती है, सालों लग जाते हैं, लेकिन वो वैसा असर नहीं छोड़ पाती जैसे आप छोड़ पाती है। और हाँ, बात आई टीआरपी की, तो वाकई हमें क्या नाम है, लोग पसंद करते हैं आप जैसे, और वो तादाद 13 लाख 15 लाख ऐसी होती है। लेकिन मैं इतना मुताज्जिब, यानी इतना ताज्जुब में हूँ कि आपकी वीडियो, आपका इंटरव्यू और हमारे दूसरे व्यूवर्स का इंटरव्यू, मेरी अगर रसाई 13 लाख या 15 लाख लोगों तक है, तो आप 70-80 लाख लोग आपको जानते हैं, यानी आप मुझसे बहुत आगे निकल गए। और ये दिलचस्पी की बात होती है, और हमारे लिए एक कतरा भी अगर कोई आंसू बहा दे तो भगवान से प्रार्थना है कि उसकी ज़िंदगी के सारे गम ख़त्म कर दे। और ज़िंदगी तो मैं भी जी लिया, और आप तो मुझसे भी बड़ी हैं, लेकिन
اگر کچھ ہو سکتا ہو تو ہماری دعا سے تو ہم سب کی آخرت کا راستہ آسان ہو جائے. وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک لیتے ہیں, بہت جلد حاضر ہوئے. آپ دیکھتے رہیں آداب ڈاکٹر. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے, اور ایک بار پھر ہم چاہیں گے کہ حکیم صاحب کو خوش آمدید کہا جائے. تمام ناظرین کی طرف سے ان کی مسکراہٹوں کے ساتھ, ان کی دعاؤں کے ساتھ آپ کا استقبال ہے حکیم صاحب. خوش آمدید, ذرا نوازی. سریا صاحبہ, کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام. اللہ. جی, میں نے 2 سال پہلے گون مورنگا منگوایا تھا بالوں کے لیے مجھے وہ سوٹ نہیں کیا. اب میرے پاس موجود ہے. اگر میں کسی اور کو دوں تھائرائڈ یا بالوں کے لیے تو کیا خراب تو نہیں ہوا ہوگا؟ 20 سال ہو گئے ہیں. اس کی رنگت ابھی بھی پہلے جیسی ہے؟ جی, اس کی رنگت جو ہے وہ تو تبدیل نہیں ہوئی ہے, ویسے ہی ہے؟ جی, رنگت ویسی ہی ہے. بہتر. اور ایک اور سوال ہے. ہاں. ایک اور پیشنٹ ہے, اس کو السی کھانے سے کانسٹیپیشن ہو رہا ہے. اس کے لیے کچھ بتائیے. ٹھیک ہے. جی حکیم صاحب. ہاں, وہ کون مورنگا آپ کسی اور کو اسی تعداد میں دے سکتے ہیں. پہلے سوال کا جواب. اور دیکھیے, السی کھانے سے کسی کو کانسٹیپیشن ہو تو اس کو قبض کو توڑنے کی کئی چیزیں ہیں. سونف بھی قبض توڑتی ہے, دھنیا بھی قبض توڑتا ہے, اور میتھی کا دانہ بھی قبض توڑتا ہے. تو یہ تینوں چیزیں 100 گرام لے کے اس میں ملا دیں اور پھر استعمال کریں تو انشاءاللہ فائدہ ممکن ہے. جی. اختر صاحبہ, کیا سوال ہے آپ کا؟ ہلو, جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 2 سوال ہیں میرے. ہاں. پہلا میں سیاگون, السی, سورنجان چینی اور 4 آئٹم چھوٹی ہر ملا کے گھٹنے میں درد کو لے رہی ہوں. 2 مہینے سے لیتی ہوں, الحمدللہ کم ہے. اچھا ہے الحمدللہ. اور پورا 6 مہینے تک لینا, اور ہمیشہ دوسرے دوائیں بھی اثر کا لینا, کم ہے کے بعد سے بھی لینا, کیا وہ پوچھنا تھا. ٹھیک ہے. اور ایک سوال پوتری کا, ناک میں سے خون جاتا بولے, سنگ جراحت دے رہی ہوں 15 دن سے, الحمدللہ کم ہے. اور ان کو مورنگا گون بھی بتائے تھے حکیم صاحب. جی جی جی, مورنگا گون بھی بتائے تھے, وہ بھی اس کے ساتھ دے سکتے کیا؟ کتنی بڑی بچی ہے؟ 5 سال کی. مورنگا گون بتائے تھے اس سے پہلے, خون کی کمی ہے, ذرا کھانا کم کھاتے, دبلے ہے. ٹھیک ہے, منگا لیے. مورنگا گون بچی کو ½ گرام دیجیے گا, دودھ میں ملا کر دیں تو بہت اچھا ہے. اور دودھ کو اس بچی کے ذائقے کا بنا کر خوب میٹھا ملا کر پلا دیں, اور ½ گرام دیجیے گا. اور بہت مبارک, بچی کو فائدہ شروع ہو گیا. اور یہ نسخہ جو گون سیاہ کا ہے, یہ دنیا کا شاید سب سے بہترین نسخہ ہو. میں نے ابھی زندگی میں اس سے کامیاب نسخہ نہیں دیکھا. مجھے تقریباً 40 سال کا اللہ نے تجربہ دیا, تو میں نے ابھی تک اس سے بہتر نسخہ نہیں پایا. یہ آپ کو فائدہ کر رہا ہے, اور ہر مہینے پہلے سے بہتر کر رہا ہے, تو لیتے رہیں. عمر کے تناسب سے کچھ درد رہ جائے, باقی 5-10% تو اسے ہم برداشت بھی کر سکتے ہیں. کچھ دن اور دوا لے کے آپ اسے روک بھی سکتے ہیں. لیکن یہیں پر بات ختم نہ کریں. آپ کے تمام عزیز و اقارب میں اس کی کامیابی کی بات پہنچ جانی چاہیے. کوئی ایسا شخص نہیں شاید دنیا میں جس کو یہ درد نہ ہوتے ہوں. اور بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ درد کی دوائیں کھا کے ہمارے گردے خراب ہو جاتے ہیں, اور کبھی لیور خراب ہو جاتا ہے, یا دوسرے امراض پیدا ہو جاتے ہیں, اور وہی مرض ٹھیک نہیں ہو پاتا. تو یہ نسخہ ایسا ہے کہ
آپ کو محفوظ رکھتے ہوئے آپ کی درد کو مدتوں کے لیے فائدہ پہنچاتا ہے. آپ کے عزیزوں میں کوئی شخص ایسا نہ رہے جس تک یہ بات نہ پہنچے. یہ آپ سے میرا التماس ہے. جی. سلطان بھی ہے اندور سے. کیا سوال ہے بہن؟ سلطان بھی ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی. ہاں میری ایک بھتیجی ہے, اس کی عمر کم سے کم 30 سال کے لگ بھگ ہے. اس کو جب چکن گنیا ہوا تھا نا اس ٹائم میں مطلب اس کو بھی ہو گیا تھا. اس وقت تو اس نے دوائیں وغیرہ دی تھی, پھر اس کے بعد اس کو پیلیا ہو گیا تھا. اب اس کی جو دوائیں چلی اس کے بعد اس کا کریٹین بہت بڑھ گیا تھا, تو اس کا ڈائلیسس چلا کچھ دن. اس کے بعد ڈائلیسس بند ہو گیا تھا اس کا, 3 سال تک بند رہا. لیکن اب پھر پوزیشن ایسے آ گئی کہ اس کا ڈائلیسس واپس شروع ہو گیا, اور ہفتے میں 2 بار ڈائلیسس کا. تو اس کو کیا دیں آپ بتائیے. خدا خیر کا اور رحم کا معاملہ کرے. جی ہاں دیکھیے, ابھی میں یہی بات کہہ رہا تھا کہ دوائیں کھا کھا کے ہم کڈنی کا ناس کر لیتے ہیں. یہ دوائیں بہت اچھی ہوتی ہے, ایلوپیتھک دوائیں بہت اچھی ہے, میں بھی قدر کرتا ہوں, لیکن ہم بہت دن تک یا بہت زیادہ نہیں کھا سکتے. میں بھی لے لیتا ہوں یہ دوائیں. کبھی میرے سر میں درد ہے تو میرے پاس کوئی دوا نہیں کہ جو آدھا گھنٹے میں 1 گھنٹے میں درد ٹھیک کر دے. مجھے اسٹوڈیو آنا ہے, درد بہت زیادہ ہے, میں بھی لے لیتا ہوں, لیکن کبھی کبھی. تو یہ ادویات کبھی کبھی اور ضرورت میں لینا بہت اچھا ہے, ضرور لیا کریے. لیکن اس کو مستقل لینے سے گردے خراب ہو ہی جاتے ہیں. یہ گردے کی خرابی ہی کہلاتی ہے, جس سے ہمارا جو کڈنی کی آلودگی یعنی گندگی یعنی کریٹینائن بڑھ جاتا ہے, اور یہ اپنا کام پہ ٹھیک سے نہیں کرتی. اور ایک نسخہ ہے, لیکن آپ وہ بھی شروع کر دیں اور دیکھیں کہ کیا فرق پڑتا ہے. یہ السی خرید لیں, 200-400 گرام السی خرید لیں, اور اس کو صاف کر کے, کنکر پتھر بھی بہت ہوتے ہیں اس میں, اور ہلکا سا بھون کر رکھ لیں. زیادہ نہیں بھوننا ہے, ہلکا سا بھون کر پاؤڈر بنا لیں. اور یہ السی آدھے سے 1 چمچ السی کھائیں, اور 1 چٹکی یا 2 چٹکی نمک زیتون اصلی, اس میں غفلت مت کرنا, نقلی بہت آتے ہیں. نمک زیتون اصلی 1 چٹکی یا 2 چٹکی پانی ملا کر دن بھر میں 1 بار یا 2 بار اس پانی سے آپ انہیں کھلا دیا کریے. اور پھر یہ دیکھیے کہ 15 دن میں 1 مہینے میں کیا فرق پڑا. اور ڈائلیسس ہوتی ہے تو آپ کیفٹی تو کراتی ہوں گے, کڈنی فنکشن کا ٹیسٹ اور کریٹینائن کتنا ہو گیا, تو یہ پرانی اور نئی رپورٹ ملا کر دیکھ لینا. اگر آپ کو 10-20% بھی فرق لگے تو لمبے علاج سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جی. صدف صاحبہ اورنگ آباد سے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی ہمارے 3 سوال ہے. پہلا یہ پوچھنا تھا کہ صاحب سے, السی پیس کر زیادہ دن تک رہے تو کیا وہ اچھی رہیں گی؟ ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ سوال ہے کہ چہرے پر پمپلس کے دھبے وہ وغیرہ رہتے تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اور تیسرا یہ سوال ہے کہ ہمارے والد صاحب ہیں, ان کا کان میں 2-3 مہینے سے لگاتار درد ہو رہا, اس کان میں سے پانی بھی نکل رہا, اور دوا خانے میں بہت بتایا لیکن فرق نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے, اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ بہتر. اچھا دیکھیے, السی بھوننے کے بعد 1-2 مہینے سے زیادہ محفوظ نہیں رہ پاتی, پھر اس میں ایک عجیب سی اسمیل آ جاتی ہے. اگر اس کو پاؤڈر کر کے رکھ لیا جائے تو عجیب سی بدبو آ جاتی ہے, تو آدمی کھا نہیں پاتا. 2-3 مہینے زیادہ آپ اسے رکھ سکتے ہیں.
पाउडर की शक्ल में, उसके बाद शायद ख़राब हो जाती है वो। तो इतना ही बनाया जितना आपको ज़रूरत है। और क्या सवाल था? वालिद दूसरे, साहब का। इनके वालिद के कान जो है 2-3 महीने से उसमें पानी निकल रहा है, पानी का रसाव हो रहा है। ये एक्सरसाइज ये रोज़ाना 3 मिनट करें, पूरे दिन में एक 3 मिनट है। दरअसल ये एक साथ नहीं कर पाते हैं, तो वक्फे से 3 मिनट कर लिया करें पूरे दिन में। और एक ये पूरी तरह मोड़ना है इसे, ये भी 3 मिनट पूरे दिन में वक्फे से, जितनी उनकी हिम्मत हो, लेकिन करें ईमानदारी से। और लहसुन के पीस 4-5 हल्का सा भून के या तल के, घी में तल के या भून के, और फिर इसे छील के खिला दें। लहसुन के पीस छीले नहीं, छिलका उस पर रहने दें, उसे भून लें या तल लें, फिर उसके बाद छिलका उतार के उसको 5 पीस तकरीबन रोज़ाना खिलाएं। और गौन चिलगोज़ा असली 1 चुटकी सुबह 1 चुटकी शाम पानी से उन्हें देना शुरू करें। चंद हफ्तों में उनको फ़ायदा होना मुमकिन है। जी, चेहरे पर पिंपल्स के निशानात हैं, वो कैसे जाएंगे हकीम साहब? गौन मोरिंगा सफ़ेद 1 ग्राम रोज़ाना पानी, दूध या नारियल पानी के साथ लें। और उम्र रसीदा है, यानी 40-45 साल से ज़्यादा के हैं, तो कैल्शियम की टैबलेट भी 1 हफ्ते में 2 बार इस्तेमाल करें, तो आपको मर्ज़ में तखफीफ हो सकती है। जी नाज़रीन, तो एक और वक्फा दरकार है, एक और छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, बहुत जल्द हाजिर हुए। आप कहीं ना जाएं, देखते रहें आदाब डॉक्टर। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है, और एक बार फिर हम चाहेंगे कि हकीम साहब को खुश आमदीद कहा जाए। तमाम नाज़रीन की तरफ से उनकी मुस्कुराहटों के साथ, उनकी दुआओं के साथ आपका इस्तकबाल है हकीम साहब। खुश आमदीद, ज़रा नवाजी। शमीमा साहबा, हमें सुन पा रही हैं आप? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, हकीम जी से बात करनी है। मेरी तबीयत बहुत ख़राब, बीमार रहती हूँ मैं। जी, मैं हाजिर हूँ, बताइए क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अल्लाह आपको सलामत रखे। आमीन। सलामत। मेरी तबीयत बहुत ख़राब रहती है, बहुत इलाज करा, मैं बहुत परेशान हूँ। मेरा खून गाढ़ा हो रहा। हाँ, बहुत गाढ़ा खून है। ठीक है। अब मैं क्या करूँ? ब्लॉक हो रहा है सारी नसें, और मतलब ठीक है, ठीक है। हाँ, इलाज भी काफी कर लिया, मगर नसें नहीं खुल रही, बहुत परेशान हूँ। बेहतर सुनिए हकीम साहब क्या फरमा रहे हैं। मेरा- नोट कर सकती हैं तो नोट कर लें, रिकॉर्ड कर सकती हैं तो रिकॉर्ड कर लें। हाँ, जी जी हकीम साहब। अच्छा देखिए, ये इलाज इतना मुश्किल नहीं है। जिसको एक बहुत बड़ा मुश्किल इलाज बता देते हैं, वो है बहुत आसान। और जैसे आप हैं, खून गाढ़ा हो गया, तो मैं भी आप में से ही हूँ। मैं भी एक मामूली इंसान हूँ, और मेरा भी खून गाढ़ा होता है, सबका होता है इस उम्र में जाकर, और कुदरती तौर पर होता है। और नसें ब्लॉक होती हैं, दिल की रगें में चर्बी जम जाती है, खून में चर्बी बढ़ जाती है, जिससे हमें ब्लड प्रेशर भी होता है, दिल का कोई और आर्जा, दिमाग का कोई आर्जा हो सकता है। ये है ख़तरनाक। तो आपने बहुत सारे इलाज किए होंगे, करते रहे, जो भी इलाज कर रहे हैं आप करते रहे, लेकिन एक मामूली सा नुस्खा है, 10-5 रुपये रोज़ का है, 5 रुपये रोज़ का होगा, 7 रुपये रोज़ का होगा ज़्यादा। आपके बावर्ची खाने में खाने का सोडा है, जो मीठा सोडा कहलाता है, पकौड़ियों में जो मिला के पकौड़ियाँ बनाई जाती हैं। 1 चुटकी भर के, पूरी चुटकी भर के 1 गिलास पानी में या 2 गिलास पानी में डाल दें। और एक आता है नमक ज़ैतून। नमक ज़ैतून एक अलग टाइप का नमक है, जो
ذائقے میں نمکین نہیں ہوتا. اچھا بے حساب لوگ نقلی بیچ رہے ہیں, ذائقے میں نمکین نہیں ہوتا اور یہ تھوڑا ٹھنڈا سا ہوتا ہے. سارے نمک بلڈ پریشر بڑھاتے ہیں, کولیسٹرول بڑھاتے ہیں, لیکن یہ نمک بلڈ پریشر گھٹاتا ہے, ضرورت کے مطابق رکھتا ہے, چربی کو گھٹاتا ہے اور بلاکیج کو کھولتا ہے. یہ ایک چٹکی یا 2 چٹکی یہ پانی میں ملا کر آپ پی لیا کریں دن میں 2 بار, بس کافی ہے. میرا اپنا تجربہ یہ ہے, میرا بھی بڑھ گیا تھا. آپ یقین کریں میں نے 1.5 مہینہ بے ترتیب لیا, مطلب کبھی لیا کبھی نہیں لیا کیونکہ میں مصروف بہت رہتا ہوں. اور جب میں نے دوبارہ سے چیک کیا تو ضرورت سے بھی کم میرا کولیسٹرول ہو گیا. کولیسٹرول میرا ضرورت سے بھی کم ہو گیا. اتنی تیز دوا ہے, آپ اسے استعمال کریں, فائدہ اٹھائیں. جی نصرت صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم حکیم صاحب. وعلیکم السلام. شگفتہ جی آپ کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام. اللہ وبرکاتہ. فرمائیے. حکیم صاحب میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہ رہی ہوں. حکیم صاحب میں گونسیا لی 12 مہینے تک لی گونسیا. الحمدللہ میرے کو پورا فائدہ ہے ابھی. الحمدللہ. ماشاءاللہ مبارک. میں شکریہ ادا کرنے کے لیے آپ کو فون لگئی. کئی سارے لوگوں کو میں بولنا چاہ رہی ہوں حکیم صاحب کہ گونسیا سے فائدہ ہوتا, مگر کوئی مانتے, کوئی درد بڑھنے کی وجہ سے میرے کچھ ایسا بولتے تو میں اب اس کی وجہ سے حکیم صاحب کسی کو بھی بولنا چھوڑ دی. بس میں آپ سے یہ چاہ رہی ہوں, شگفتہ جی سے یہ چاہ رہی ہوں, ابھی ایک 8 مہینے کے بعد میری لڑکی کی شادی ہے حکیم صاحب. انشاءاللہ آپ آنے کی کوشش کرو, میں آپ کو بلاؤں گی. کہاں پر؟ تلنگانہ میں, حیدرآباد میں ہے حکیم صاحب. اچھا. ابھی ڈیٹ نہیں نکالے. میرے رشتہ داروں میں جی میری لڑکی کو ایک ہی بچی ہے, میرے کو 2 بیٹے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بہت بس مبارک. آپ سے اور شگفتہ جی سے یہ التجا ہے کہ وہ آئے میری بچی کی شادی میں بول کے. ذہن نصیب کہ آپ نے اس لائق سمجھا. حکیم صاحب تو ماشاءاللہ ہر اعتبار سے رونقی محفل ہے, رونقی بزم ہے, جہاں جاتے ہیں 4 چاند لگا دیتے ہیں. لیکن آپ نے آپ کو کئی خصوصی سارے جنوں سے ملاؤں گی حکیم صاحب میں کہ میں کیا ہے, لوگوں کو میں آپ کی ریکارڈنگ بھی سناتی ہوں کہ میں آپ سے لائیو بات کری بول کے کسی کو دیوانوں کی طرح دوائیں بتاتی ہوں. کوئی مان لیتے, کوئی کھا رہے حکیم صاحب, کوئی دعائیں دے رہے آپ کو بھی. جی جی. اللہ آپ کی عمر دراز کرے, ہمیشہ صحت مند زندگی گزارے حکیم صاحب. آپ آمین ثم آمین. اللہ ہمیشہ آپ کو بھی اور آپ کے پورے فیملی کو صحت مند رکھے, امن و امان میں رکھے. اور واقعی جب آپ جیسے لوگ ہمارے ساتھ جڑ جاتے ہیں تو اللہ کی شان کے وہ فائدہ دے دیتا ہے. اب اس میں ہمارا حصہ تو یہی ہے کہ ہم آپ کو ایمانداری سے مشورہ دے دیتے ہیں. اب آپ کے کچھ لوگ تو مان ہی لیتے ہیں کہ ہاں اس سے فائدہ ہوتا ہے, کچھ لوگ نہیں مانتے. اور ہر سہارا بے عمل کے واسطے بیکار ہے. ہر سہارا بے عمل کے واسطے بیکار ہے. آنکھ ہی کھولے نہ جب کوئی اجالا کیا کرے. واہ واہ. اور زندگی کی بے پناہی کا مداوع کیا کرے. چلچلاتی دھوپ میں زلفوں کا سایہ کیا کرے. سبحان اللہ. اور تھم گئے آنسو جب اس نے رکھ دیے آنکھوں پہ ہاتھ. تھم گئے آنسو جب اس نے رکھ دیے آنکھوں پہ ہاتھ. راستے ہی بند ہو جائیں تو دریا کیا کرے. کیا بات ہے حکیم صاحب. تو کچھ لوگ مانیں گے کچھ نہیں, لیکن جس کو فائدہ پہنچنا ہوگا وہ مان ہی لے گا. اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. اور اس لائق آپ نے سمجھا. کبھی بڑا ایک زمانے میں بہت اس روٹ پر پہلے میں وزٹ کرتا تھا, پریکٹس کرتا تھا, تو آپ کے ہاں بہت آیا گیا. میں کئی شہروں میں جاتا تھا اور بہت مصروفیت کا کام تھا, وقت نہیں ملتا تھا. صبح سے شام تک مریض دیکھتا تھا. اب بس یہ شوٹ کے ذریعے ہی آپ تک اپنی بات پہنچاتا ہوں. میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. بہت شکریہ. اللہ
आसानियाँ पैदा करे बच्ची की शादी में। आमीन। साजिदा साहिबा, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं मोहम्मद साजिदा बोल रही हूँ। जी साजिदा साहिबा, सवाल बताइए। आप तो बहुत अच्छी है जी। मैं कब से 10 साल 15 साल से लगा रही हूँ, तो आप लगा 10-15 साल से लगा रही हूँ आपका फोन के वास्ते बहुत तड़पती हूँ मैं। क्या बात है, क्या बात है। इसे कहते हैं तलब सच्ची हो, तलब सादिक हो तो मंजिल तो पास आ जाती तो है। कितनी खुशी। मेरा छोटा लड़का तो आप अम्मी तुम लगा के बहुत थक जाती है, तो आपको नहीं लगता ना करके बोल रहा है। तो बड़ा भी होगा, उन जाग भी आगा, उससे चेन्नई में जॉब कर रहा है। माशाल्लाह, वो तब से लगा रहा तो है। आप बोले तो अब कितना खुशी होगा, उन्हें उतना खुशी होगा। बहुत बहुत खुशी, हमें भी खुशी होती है। हर रोज देखती हूँ मैं आपको, हर रोज देखती हूँ। मैं कब मिलाऊंगी, कब बात करूंगी इनसे करके। क्या बात है साजिदा साहिबा, ये सही है या झूठ है करके बहुत तलब हो रही। क्या बात है। कितना अपनी किस्मत पे नाजा हूँ हम हकीम साहब, कितना अपनी किस्मत पे नाजा हूँ, कम है। बहुत बहुत शुक्रिया मोहब्बत के लिए। आंध्र प्रदेश से बात करती हूँ, विजयवाड़ा हमारा, आंध्रा से। तो मैं नमक जैतून मंगाई थी जी। नमक जैतून मंगाई थी मैं। आपा, मैं आपको आपा, मेरे ही सातों बहन हम लोग, तो हम इधर आपा करके बुलाते हैं बड़े बहन को। हम भी आपा ही मेरे आपा आ गया जे, मेरे आपा आ गया जे करके मैं बहुत खुश होती। हम लोगों में बड़ी बहन को आपा बोलते हैं। मैं भी बोलता हूँ। क्या बात है जी। कोई सवाल भी है बहन? सवाल है हाकिम साहब, बताइए। तो मेरे शोहर को कोलेस्ट्रॉल है। हाँ। तो कोलेस्ट्रॉल है, तो 6 महीना के नीचे चेकअप कराया, तो थोड़ा कोलेस्ट्रॉल, बैड कोलेस्ट्रॉल है करके बोले। तो उनको बहुत डर लगता है, तो अभी चेकअप कराऊंगा करके वो 5-6 वो तो 10-12 हजार हो जाते हैं, तो हम नहीं देंगे, ले सकते ना, इसलिए कोलेस्ट्रॉल के लिए हकीम साहब से बात करती हूँ। तो ठीक है, बेहतर। अच्छा देखिए, कोलेस्ट्रॉल का एक मसला है, और इस उम्र में जहाँ जिस पायदान पर आप हैं, तो यहाँ पर हर किसी का कुदरती तौर पर कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, और ये इस कदर ख़तरनाक उम्र है कि वो आपके खाविंद ही नहीं, आपको भी और आपकी उम्र के जितने भी लोग हैं उन्हें ये नुस्खा हर साल 2-3 महीने ज़रूर लेना चाहिए, ताकि हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकें, जैसे कोलेस्ट्रॉल, हार्ट ब्लॉकेज, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, ब्रेन हेमरेज या फालिज, या हार्ट ब्लॉकेज, यानी दिल की रगों में ये जब जम जाता है तो हार्ट ब्लॉकेज कहा जाता है। ये इन सारे मसाइल को हल करता है। इसके अलावा जो नुस्खा बताने जा रहा हूँ वो लीवर का बड़ा मुहाफिज है। लीवर को बिल्कुल वैसा कर देता है जैसे जवान होता है, जवानी में होता है। ऐसी किडनी को भी बहुत साफ और तंदुरुस्त करता है। नुस्खा बहुत ज़रा सा है, फ़ायदे बहुत ज़्यादा है। आपके किचन में जो एक सोडा है खाने का, जिसे मीठा सोडा कहता है और बेकिंग पाउडर कहते हैं, बस एक चुटकी, क्या मुश्किल है, एक चुटकी पानी में मिलाइए और एक चुटकी नमक जैतून असली लेना, बहुत नकली मिलता है, सोडा तो नकली नहीं मिलता, थोड़ा बहुत मिलावट कर देते होंगे नमक की। सोडा एक चुटकी और नमक जैतून एक चुटकी पानी में मिलाकर रोज़ाना 2 बार पी लिया करें। खाने से पहले पी सकते हैं, बाद में भी। तो वो लाखों रुपए खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, 5-7 रुपये रोज़ का नुस्खा है, बस काफ़ी है। आपको इतने पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आप भी पी लीजिए और अपनी बहनों को भी पिला दीजिए, जो भी आपकी उम्र के लोग हों। अगर हर साल 1-2 महीना ये नुस्खा ले लिया करें तो
بہت بڑی پریشانی اور بہت بڑے خرچ سے ہر شخص بچ سکتا ہے. کہے گا اپنی ماں سے ان کی خوشی کو کس طرح بانٹے گا. کہتے ہیں دنیا کی ہر محبت دکھ دیتی ہے، صرف ایک اللہ کی محبت ہے جو بہت سچی ہے، اس میں دکھ نہیں ہے، اس میں مزہ ہے، اس میں اس کسک میں بھی لطف ہے، ایک سرور ہے، دبی سی خوشی ہے. لیکن کبھی کبھی یہ سوچتے ہیں کہ جو ہمارے ناظرین کی محبت ہے یہ بھی بہت انوکھی ہے، منفرد ہے. یہ کبھی ہمیں ہنساتی ہے، کبھی ہمیں رلاتی ہے، کبھی ہماری آنکھوں کو نمناک کر دیتی ہے، اگلے پل جو ہے وہ ستارے جگمگانے لگتے ہیں. تو بہت ہم اللہ کے احسان مند ہے واقعی کہ ہم اپنے رب کی کس نعمت کو جھٹلائیں گے. اللہ تعالیٰ نے بہت نوازا، الحمدللہ. شکر گزار ہیں اللہ تعالیٰ کے، شکر گزار ہیں حکیم صاحب آپ کے کہ آپ کے صدقے میں یہ محبتیں میری جھولی میں بھی آ جاتی ہیں، ورنہ میں کیا اور میری بساط کیا. وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک لیتے ہیں، بہت جلد حاضر ہوئے. آپ دیکھتے رہیں آداب ڈاکٹر. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے اور ایک بار پھر ہم چاہیں گے کہ حکیم صاحب کو خوش آمدید کہا جائے. تمام ناظرین کی طرف سے ان کی مسکراہٹوں کے ساتھ، ان کی دعاؤں کے ساتھ آپ کا استقبال ہے حکیم صاحب. خوش آمدید، ذرا نوازی. گوہر صاحبہ ہماری اگلی کالر. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ گوہر صاحبہ میں سن پا رہی ہیں آپ؟ بہن اگر ہماری آواز پہنچ رہی ہے تو سوال بتائیے. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حکیم صاحب سے مجھے کچھ سوال کرنا ہے. جی ارشاد فرمائیے. ایک ہفتے سے مجھے کان کا تالا بند ہے، اسے کیا کرنا؟ کان کا تالا بند ہے؟ ہاں، کان رائٹ سائڈ کا جو کان ہے اندر سے پورا بلیک ہے، کچھ سنائی نہیں دے رہا. ٹھیک ہے. دوسرا اور کوئی سوال؟ اور دوسرا مجھے میں سونس والا رہی ہوں گیسٹرک کے لیے، اور مجھے کبھی کبھی ذرا مڑنے پر یا چکنے پر پھسلی میں، پیٹ میں، پیٹ میں کبھی کبھی ایسا اندر سے باونٹ ویسا ہوتا ہے، پکڑے جاتا اندر سے. اسے کیا کرنا چاہیے ذرا یہ بتائیے تو شکریہ ہوگا. ٹھیک ہے. اور میری بہن ہے، ان کے بھی کچھ سوال لیجیے. ہاں بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی یہ حکیم سلیمان سے بات کرنا ہے. جی میں ہے نا پہلے سے 2 سال سے میں ان کی کسٹمر، پرانی کسٹمر ہوں. مجھے یورین پرابلم تھا حکیم ڈاکٹر صاحب، سن رہے ہیں؟ جی. ہاں، وہ جو ہے نا نمک زیتون اور مورنگا گون کھانے کے واسطے یورین پرابلم حل ہو کر کے میں دوا کھا رہی تھی. اب تھوڑی دیر میرے فون پہ میرا ایک مس کال آیا آپ کے وہاں سے. وہ ہے نا کیپسول لیو، آپ کو ڈاکٹر صاحب بولے ہیں کر کے بول رہے ہیں. وہ کون سا کیپسول ہے، کیا ہے، میرے کو معلوم نہیں. ڈاکٹر صاحب تھوڑا وہ دکھا بولیے، مہربانی ہوگی. ایک تو یاد رکھیں کہ کال ہمارے ہی یہاں سے آنا چاہیے. بہت سارے جو ایسے لوگ ہیں جو چیٹنگ کرتے ہیں، یعنی بے ایمان لوگ بھی فون کر دیتے ہیں کسی طرح آپ کا نمبر حاصل کر کے، اور وہ آپ کو دوا دے کر چلے جاتے ہیں پیسے لے کر. آپ جب لفافے پہ دیکھتے ہیں تو وہ ہماری دوا نہیں ہوتی، بلکہ کسی ایسے دوسری کمپنی کی ہوتی ہے، اور آپ وہ اتنی دیر میں چلا جاتا ہے آپ اسے پکڑ نہیں پاتے. تو یاد رکھیں جب بھی کسی کے پاس دوا آئے تو آپ کی دوا سے پہلے آپ کے پاس OTP نمبر آتا ہے، ایک نمبر بھیجا جاتا ہے، اس کو محفوظ کر لیں. اور وہ جو دوا آئے اس پر بھی وہی نمبر ہوگا اور آپ کے موبائل میں بھی وہی نمبر ہوگا، اس حساب سے لیں، نہیں تو کوئی بھی آپ کے ساتھ بے ایمانی کر سکتا ہے. اور وہ کیپسول پی کیئر ہے جو آپ نے پوچھا ہے کون سا کیپسول ہے. پی کیئر وہ دن میں 2 بار استعمال کر سکتے ہیں. آپ کی سوال کا جواب. جی ایسیڈیٹی کے لیے یہ چورن وغیرہ لے رہی ہیں؟ ہاں، ایسیڈیٹی کے لیے وہ چورن سے آپ کو فائدہ لیتے رہیے. اور کان کے تکلیف میں
5 लहसुन के जवे या लहसुन के पीस बग़ैर छीले थोड़ा सा भून कर या तेल या घी में तल कर हल्का सा, फिर उन्हें छीलें और 5 पीस आप खा लिया करें रोज़ाना, खाकर पानी पी लिया करें। एक कान के ताल्लुक़ से आपको वो है। और जो इलाज करना चाहें करें, ये भी आप इलाज करें। जी, बहन को यूरिन प्रॉब्लम है 2 साल से। इनका जवाब मैंने दे दिया। यूरिन प्रॉब्लम वो ठीक भी हो गई, लेकिन कैप्सूल के बारे में मैंने जवाब दे दिया जी। पी केयर कैप्सूल। और जो दर्द है कमर में और इस पसली में पीठ में हो जाता है, उसके लिए आप गोंद स्याह लें असली, आधा ग्राम 2 बार खाने के बाद दूध या पानी से लिया करें, तब आपको फ़ायदा मुमकिन है। जी। सलमा साहबा, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम भाजी। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, मेरे 2 सवाल हैं भाजी। पहला? हाँ, पहला तो सवाल है, मैं एक एयर ले रही हूँ भाजी, उसके साथ मोरिंगा की गोंद ले सकती हूँ क्या? आपने एक एयर बताया? हाँ, एक एयर। ठीक है जी। हाँ, उसके साथ मोरिंगा का गोंद ले सकती हूँ क्या? ठीक है। दूसरा? हाँ, और एक दूसरा सवाल है कि मैं विटामिन कमी की वजह से जिसमें में क्या तकलीफ होती है बाजी, वो आपसे होती है। ये सवाल जरा दोहराइए। विटामिन की कमी से, विटामिन डी की कमी से जिस्म में क्या तकलीफ होती है? हाँ ठीक है, विटामिन डी की कमी से क्या तकलीफ होती है जी। और देखिए, विटामिन डी की वजह से आदमी का चेहरा सफ़ेद सफ़ेद सा, जैसे पीला पीला सा रहने लगता है, और जिस्म में ऐसी सुस्ती होती है कि वो चाहता है कि वो जल्दी से सो जाए, लेट जाए, उठे नहीं। और इसकी कमी हम दवाओं से या सूरज की रोशनी में रहकर पूरी कर सकते हैं। जो लोग डरते हैं सूरज की तमाज़त से और इस वक्त की गर्मी से, तो वो सूरज की तरफ पुष्ट कर कर भी खड़े हो जाएं या बैठ जाएं, तब भी उसको वही फ़वाइद हासिल हो सकते हैं। और क्या सवाल था? और दूसरा ये है कि एक केयर के साथ गोंद मोरिंगा ले सकती हैं या नहीं? ज़रूर ले सकते हैं। और 1 ग्राम लेना होता है, एक दिन में 1 ग्राम दूध या पानी से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जी। सलाम खान साहब, क्या सवाल है? हेलो जी भाई, सुन रहे हैं आपको, फरमाइए। हकीम साहब से बात करनी जी, बात हो रही है। मैं हमतन गोश हूँ, बताइए क्या सवाल है? हेलो जी हकीम साहब, सुन रहे हैं आपको, सवाल बताइए। जी, मेरा वो हार्ट का जो प्रॉब्लम था वो तो आपके नुस्खा से सही हो गया, लेकिन अभी वो मेरा लंग्स का प्रॉब्लम है, वो चल नहीं पाते, सांस लेने बहुत दिक्कत होती है हकीम साहब। अच्छा, मैं समझ गया। आपने कल भी आखिरी कॉल की थी और शायद आज भी आपकी आखिरी कॉल है। अच्छा। ठीक है। एक नुस्खा और एक दवा का नाम भी बता देता हूँ, क्योंकि आप बड़ी मुश्किल से कॉल लगी। अल्लाह ने आपको दिल के हवाले से पूरी तरह फ़ायदा पहुँचाया। देखिए, एक दवा आती है माजून आर केयर। ये एक प्रोडक्ट है। 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम गर्म पानी के हमरा लिया करें। और लंग्स के यानी फेफड़े के मरीजों को खट्टी चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए या सर्द मजाज की चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। और नुस्खा भी मैं बता देता हूँ। ये सपिस्तान, उन्नाब और अलसी 100 ग्राम ख़रीदें। सपिस्तान, उन्नाब और अलसी 100 ग्राम, और 30 ग्राम इसमें पीपलें भी मिलाएं। उन्नाब की गुठली निकाल कर फेंक दें।
اور باقی دواؤں کو صفوف بنا لیں اور 1 چمچ صبح نہار منہ 1 چمچ رات کو سوتے وقت گرم پانی کے ہمراہ لیا کریں، اور ڈاکٹروں سے بھی رجوع کریں۔ اگر کبھی انفیکشن ہو تو 7 دن سے 15 دن تک وہ لوگ علاج کرتے ہیں، اس کے بعد یہ پھیپھڑے کی صحت کی دوا آپ لینا شروع کر سکتے ہیں۔ اللہ آپ کو اس مرض میں بھی فائدہ دیتے ہیں۔ جی ناظرین، تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اجازت لینے سے پہلے آئیے ایک بار پھر حکیم صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں تمام ناظرین کی طرف سے، اور ان تمام لوگوں کی طرف سے جو کسی نہ کسی بیماری میں، پریشانی میں مبتلا ہیں۔ حکیم صاحب کے نسخے ان کی بیماریوں کے لیے درد کا درما ہے، حکیم صاحب کی خوبصورت باتیں ان کے لیے جینے کا سامان ہے، حکیم صاحب کے دل آویز اشعار ان کے لیے ایک نوید صبح کی حیثیت رکھتے ہیں۔ تو آئیے ایک بار پھر حکیم صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ حکیم صاحب، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ سلامت رہیں، شکریہ آپ کا بھی۔ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، آداب۔